بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے شہید قدیر بھی ہے فوار بھی مادرین بھی ہے
اندر پورا لبے اعلان فرماتے ہیں اے میرے محبوب پیغمبر امام الانبیاء حبیب کبریا والی بنہا بدر تو جا شمس و زہا خیر البرا جناب محمد رسول اللہ ذرا سارے بول دو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں قرآن پڑھا پوے سبحان اللہ کیا دے پوے نہ کیا دے کہو گے تو ہڈا فائدہ ہے نہ کہو گے تو کسی کا نقصان نہیں لیکن نبی پاک دا نام جدو میں لوا اے مسجد ضرور گجنی چاہیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر بندہ کو بدلا پڑے گا اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے آؤ تو بدلا تو جو فرمایا دے نبی پاک علیہ السلام دے سینہ پاک دے اللہ نے قرآن نازل فرمایا اللہ فرما دے گے وَتُو عِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُو سِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرِ إِنَّ تَعَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ عزت کا مالک بھی اللہ سنگت کا مالک بھی اللہ تیار کرے گی دنیا کے اندر کوئی بندہ کسی کو عروج نہیں دے سکتا کوئی بندہ کسی کو زوال نہیں دے سکتا کوئی بندہ کسی کو شانہ نہیں دے سکتا کوئی بندہ کسی کی عزت خراب نہیں کر سکتا توجہ میری طرف رکھی آئے مسلمانوں اگر اللہ عزت عطا کر دے اگر اللہ شان عطا کر دے تو مومن دا کردار کی ہوندا ہے وہ تکبر نہیں کرتا غرور نہیں کرتا عزت کا دی عزت دے کر دے دیا نے اللہ تعالی نے مسلطا کرم دے قابل کیتا ہے اے اللہ نے تیرے واسطے عزت نو پسند کیتا ہے اللہ تعالی نے تیرے مال خرچ کرن دے قابل کیتا ہے اللہ تعالی نے تیرے عزت والا بنایا ہے میرے اللہ نے تیرے حج کرن دے قابل کیتا ہے مسلمانوں اللہ تعالی نے تیرے مقدر اندر عزت نو دیکھ چھڑیا ہے ادھر دیکھے آئے اگر مسلمانوں اسی یتیماں دے خرچ کرنے آ مسکیناں دے خرچ کرنے آ ماڑیاں دے خرچ کرنے آ اللہ تعالی نے تیرے مقدر اندر عزت نو پسند کیتا ہے اگر اللہ تعالی تینو عزت دے دے نیکی اندر اگر اللہ عزت دے دے مال اندر اگر اللہ عزت دے دے شہرت اندر پھر کرنا کی ہے مومن دا کردار اے او تکبر نہیں کرتا تکبر نہیں کرتا بلکہ شکر کرتا ہے مسلمانوں اگر اللہ عزت دے دے تکبر نہ کرے آوے کیونکہ تکبر اللہ کی صفت ہے اللہ نے بندیاں کی صفت نہیں ہے وعباد الرحمن الذین یمشون علی العرش هونا اللہ فرماتے ہیں میرا جڑا مومن بندہ ہے میرا جڑا ولی بندہ ہے وہ تکبر نہیں کرتا بلکہ زمین تے چلدا ہے تے عاجزی نال چلدا ہے زمین تے چلدا ہے تے اکساری نال چلدا ہے دنیا دے اندر جیڑا بندہ تکبر کرے گا جیڑا بندہ غرور کرے گا دھیان کرے گا دے اللہ تعالی اس بندے کو تباہ و برباد کر دینے گے کیونکہ جیڑی صفت اللہ دی ہے او جدو بندہ اپنان دی کوشش کرتا ہے اللہ تعالی نو بات گوارا نہیں ہے دھیان کرے گا دے بنی اسرائیل اندر ایک ایسا بندہ ہے میرے نبی نے فرمایا وہ جا رہے تھے تکبر کر رہے آئے وہ زمین تے چل رہے تھے آگڑا کر رہے اللہ تعالیٰ نے اُدھے تکبر دے گسا گیا اللہ نے زمین نو آڈر دیتا اے زمین اپنا منہ کھول لے اس بندے نو اپنے رب اللہ اکبر درس کر لے زمین نے اللہ دا آڈر منیا کیوں انہا دا آلہ کل شیء قدیر ہر چیز دے آڈر چل رہا ہے میرے اللہ دا ہر چیز دے حکم چل رہا ہے میرے اللہ دا آسمانا دے آڈر چل رہا ہے اللہ دا زمینا دے آڈر چل رہا ہے اللہ دا انسانا دے آڈر چل رہا ہے اللہ دا ایمانا دے آڈر چل رہا ہے اللہ دا مسلمان و دنیا دے اندر ہر بندے دے آڈر میرے اللہ دا چل رہا ہے اللہ نے زمین نو آڈر دیتا ہے اے بندہ تکبر کرتا پیا ہے اے بندہ غرور کرتا پیا ہے اینو اپنے اندر ترس ہے زمین نے اپنا منہ کھولیا اے بندہ زمین نو اندر ترسی لا کے آئے میرے نبی نے فرمایا قیامت تک اے بندہ انجی زمین دیاں نعمتاں دے اندر ترس دا رہے گا تکبر نہ کرے گا اللہ کو تکبر پسند نہیں ہے اللہ فرماتے ہیں او میرے بندے تو کیوں تکبر کرنے تو کیوں غرور کرنا دے دس اگر تیرے تکبر کرن دی وجہ تو اے زمین پھٹ گئی ہے تے دس نا پہاڑا نے اپنی جگہ نو چھڑ دیتا تے دس نا تیرے تکبر کر کے چلن دی وجہ تو حجر شجر تیرے
ਸਾਹਮਣੇ ਝੁਕਦੇ ਨੇ ਦੱਸਦਾ ਉਹ ਫਤਿਹਾ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਝੁਕਦੀ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਤਕਬਰ ਕਰਦਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਕਰੂਰ ਕਰਦਾ ਤਕਬਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਸਿਫਤ ਹੈ ਉਹ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲਜੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹੁ ਅਲ ਮਲਿਕੁਲ ਕੁਦੂਸੁ ਸਲਾਮੁ ਅਲ ਮੁਮਿਨੁ ਅਲ ਮੁਹੈਮਿਨੁ ਅਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਅਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਅਲ ਜੱਬਾਰੁ ਅਲ ਮੁਤਕਬਿਰ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹਿ ਅਮਾ ਯੁਸ਼ਰਿਕੂ ਤਕਬਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਸਿਫਤ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਿਫਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਸੇ ਲੋਕੋ ਬਲਕਿ ਮੋਮਨ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹ ਅੱਲਾ ਅਰੂਜ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਉਹ ਸ਼ਾਨਾ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨੇਕੀ ਕਰਮ ਦੇ ਕਾਬਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮਾਲ ਖਰਚ ਕਰਮ ਦੇ ਕਾਬਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇਕੀ ਅੰਦਰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ ਇਮਾਨ ਅੰਦਰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ ਮੋਮਨ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਉਹ ਤਕਬਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਬਲਕਿ ਰੱਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ اللہ کا شکر ادا کرے گا قرآن کہتا ہے لئن شکرتم لأزیدنکم بندہ جتنا شکر رب ادا کرے گا اللہ اتنا عروج عطا کر دے گا اللہ اتنی ترقیاں عطا کر دے گا اللہ اتنا مال اندر اضافہ کر دے گا مسلمانوں آزما کے دیکھ لیا جائے تھوڑی مل جائے تے پھر بھی شکر کریا جائے بہت ہی مل جائے تے پھر بھی شکر کریا جائے تسی شکر کرتے رہو اللہ تہاڈے کمرے مال نال بھر دے گا تسی شکر کرتے رہو گے اللہ تہاڈیاں عیشاں بلند کر دے گا توجہ میری طرف رکھی ہے میں ہن دوسری گل جدوں عروج ملے تے بندے نے تکبر نہیں کرنا بلکہ شکر کرنا دوسری گل اگر زندگی اندر سوال آ گئے مسلمانوں مارے چنگے دن آتے نہیں ملے کدے خوشیاں تے کدے غمیاں آسانیاں تے پریشانیاں نو مل آ گئے انسان دی زندگی دا ایک گلدستہ تیار ہوتا ہے تین گل ایام مقابلہ بین النار اس سدا ایک دن نہیں ملتے اج خوشیاں تے کل غمیاں آ سکدیاں نے اگر پیسے دی ورا بانی کل نو مشکلات والا وقت آ سکدا ہے تے مومن بندے دی خوبی ہے جدوں اونوں اللہ اکبر خوشی ملدی ہے او شکر کردا ہے تے جدوں اون دے تے سوال آندا ہے او رب دا شکرانی کردا ہے بلکہ صبر کر لے تے اللہ تعالی نے اس طرح کا ذکر کیتا ہے اللہ فرماتے ہیں ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین اللہ فرماتے ہیں او کلمہ پڑھنے والے او میرے بندے اللہ نے مومناں نو مخاطب کیتا ہے اللہ فرماتے ہیں او میرے پیارے بندے اگر تینوں کو دکھ آ جائے اگر تینوں کو پریشانی آ جائے اگر تینوں کو غم آ جائے غم کاتا غم میں بندے کی دکان اندر نقصان ہو گیا بندے کے مکان اندر نقصان ہو گیا بندے کے گھر اندر نقصان ہو گیا بندے کی اولاد اندر نقصان ہو گیا نبی پاک کا کلمہ پڑھنے والے اللہ فرماتے ہیں جب مشکلات آ جان صبر کرے گا تے نماز نو ادا کرے گا تے صبر کرے گا تے اللہ کو مدد مانگے گا تے جڑا بندہ صبر کرتا ہے اللہ کو پر نماز پڑھتا ہے اللہ کو مدد کرتا ہے اللہ اودی مدد کر دے رہے اللہ اودے نال محبت کر دے رہے اللہ اودے نال پیار کر دے رہے دنیا دے اندر بسے ہوئے لوگوں زندگی اندر مشکلات آ جان رب دا شکوا نہ کریا دے جس حال اندر بھی اللہ رکھے اس حال اندر راضی ہویا دے جے ساتھی ایمان اللہ تعالی اللہ دے ولی نے اللہ دے نیک بندے نے مسلمانوں نماز پڑھتے نے سجدے کرتے نے ذکر کرتے نے رب نو مناتے نے ایک دن اینج دا ٹائم آ گیا مسلمانوں پیروں دے اندر پاؤن واسطے جوتی بھی کوئی نہیں اینج کر کے اللہ ول مخاطب ہوئے نے تے کہندے نے مالک میں نمازاں بھی پڑھتا ہوں میں روزے بھی رکھتا ہوں میں نیکیاں بھی کرتا ہوں تو میرے پاؤن واسطے جوتی عطا نہیں کیتی او جڑے نمازاں نہیں پڑھتے جڑے اللہ اکبر سامنے سوال کرتا پی ہے روپیہ دے دو دو روپے دے دو زیادہ نہیں دے دو روپے دے دو ایک روپے دے دو ایک روپے کا سوال کر لیا میں کھانا نہیں
مسئولیاں نہیں کر سکتا میں محنت نہیں کر سکتا مسلمانوں دیوار کریا جائی شیخ ساتھی رحمہ اللہ تعالی نے او دے قدموں والا سرمائی گئے او دے پیر ہی مجھول کوئی نہیں او دے پیر ہی مجھول کوئی نہیں اللہ رو گئی نہیں اللہ میرے کلوں گلتی ہو گئی ہے میں تیرا شکوا کر بیٹھا ہوں میں چونتی نو پیا رونا وا ایتھے انج دے بھی لوگ موجود نے جتنا کولے چونتی پون واسطے پیر بھی موجود کوئی نہیں اللہ جس حالت اندر رکھے مسلمانوں رب دی رضا دے راضی نہیں رہے اپنے رب دا شکوا نہ کرے تے بندہ رب دا شکوا اوتو کردا ہے جدوں بندہ اپنے تو اوتلے ول ویندا ہے ایندے کولے گڈی ہے ایندے کولے کار ہے ایندے کولے اچھا کار ہے اللہ کو پتہ کر جا دے او تو بندہ کہندا ہے اللہ مینوں کیوں عطا نہیں کیتا بندہ رب دے شکوے کردا ہے جدوں اوپر دے پھندے ایک نظر نیچے بھی دے پیرا کر ایک دفعہ پیچھے بھی دے پیرا کر انج دے بھی لوگ موجود نے ایک ڈنگ دی روٹی کو برسی نہیں رہن واسطے گھر موجود کوئی نہیں تسی منظر تکیا ہوئے تب میں تے منظر تکیا ہے دنیا دے اندر بسے ہوئے لوگوں کو جو رکھیا دے سڑکاں دے لوگ راتاں گزار دے نے چوکا چوسیاں دے اندر پھنڈے جڑے پے نے انہاں دے اوپر پوری پوری رات گزر جاندی ہے آرام کرن واسطے گھر موجود کوئی نہیں اس واسطے اپنے رحمان دے شکوے نہ کریا کر اپنے اللہ دے شکوے نہ کریا کر یہ دنیا دی زندگی آخری زندگی گزر جانی ہے چند دن دی زندگی ہے اس زندگی اندر رب نو راضی کرتا ہے رب دے شکوے نہ کری رب دے گنے نہ کری جس حالت اندر رکھے جس طبیعت اندر رکھے اللہ دے ذات راضی ہوئی اور اگلی گل مسلمانوں دیار میری طرف دنیا دے عزت دبے تے تکبر نہیں کرنا بلکہ شکر کرنا ہے اگر سوال آئے صبر کرنا ہے تے رب دا شکوا نہیں کرنا تے یہ گل اپنے ذہن اندر رکھنی ہے وقو عز من تشاء وقو ذل من تشاء بیدی گل کہی عزت دا مالک بھی اللہ ہے تے ذلت دا مالک بھی کوئی بندہ کسی نو رسوا نہیں کر سکتا کوئی بندہ کسی نو ذلیل نہیں کر سکتا جتنی مرضی طاقت ازما لے جتنی مرضی محنت کر لے جو مرضی کر لے جے میرا مہمان اپنے بندے نو رسوا نہ ہوندے تے دنیا کی کوئی طاقت او رسوا نہیں کر سکدی کرے مرضی تقیا نہیں دیکھیا نہیں میرے اسی دو سفر ہو اسی پڑھے کتاباں اندر جمعے دے اندر درسوں دے اندر سنیا ہے کہ رب دے نیک بندیاں نو بڑیا بڑیا نے مشکلات دیاں پریشان کیتا دکھ پہنچایا انہوں نے رب دا شکوا کیتا میرے عزیز دو سترو کو کیونکہ انہوں دا عقیدہ سی اللہ تو علاوہ کوئی بندہ نہ کسی کو نفع دے سکتے تے نہ کسی کو نقصان دے سب تو پہلے نمبر تے اپنا اے عقیدہ بناؤ کہ عزت دا مالک بھی اللہ تے ذلت دا مالک بھی اللہ اور اس عقیدے تو بعد اگر اللہ عزت دے دے نماز پڑھن دے قابل کر دے یہ بہت بڑی عزت ہے لوگوں کو اللہ اکبر مان دین واسطے اللہ اس قابل تینوں کر دے یہ بہت بڑی عزت ہے اللہ تعالی تینوں بیت اللہ دی حاضری واسطے بلا دے یہ بہت بڑی عزت ہے اگر اللہ نیکی اندر مان اندر عزت دے پھر آکڑا نہیں کر رہی کہ میں بڑا نوازی ہاں میں بڑا نیک بندہ میں جنت وچ جاواں گا اور جڑا ہے وہ نماز نہیں پڑھتا وہ زکات نہیں دیتا وہ گناہ گناہ کرتا ہے میرے نصیب دوست کو اپنی نیکی تے تکبر نہیں کرنا جڑا بندہ نیکی تے بھی تکبر کرتا ہے اللہ نو یہ گل پسند اللہ سارے عمل ضائع کر دیندے نے وہ علیحدہ بات ہے کہ بندہ فخر کرے کہ اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے میں تیرے سامنے سجدہ کیتا ہے میرے اس گل تے فخر ہے میں تیرے سامنے رکوع کیتا ہے میں تیرے کولوں دعاواں کیتیاں نے فخر بندہ کر سکتا ہے لیکن تکبر کر سکتا نیکی تک تکبر کرو گے اللہ نے عمل ضائع کر دینے نے کہ مومن بندے کی خوبی ہے وہ رب دا ہر حال اندر شکر ہی کرتا ہے تے زندگی اندر کی تے ازمیر سارائے وہ رب دے گیرے نہیں کرتا بلکہ کہیں گے اللہ جس جگہ تے جس حالت اندر تو رکھی ہے میں تیری رضا تے راضی
ਬੜੀਆਂ ਡੈਡ ਪੜਦਾ ਬੜੀ ਟਿਊਨ ਇਹਦੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ
بلکہ اے سوچ کے آیا کرو میں کچھ حاصل کر کے آنا ہے میں کچھ سیکھ کے آنا ہے اس سوچ کی وجہ تو اللہ قبول حد دا اجر و ثواب عطا کر دے اگلی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگلا عمل ایک اور مسجد ہے جتھے میرے مصطفیٰ پیدا ہوئے نے انہوں بیت اللہ آکی آدم دے منگے اندر نبی پاک نے فرمایا جڑا بندہ بیت اللہ دا حیا کردا ہے بیت اللہ دا حیا کردا ہے او بیت اللہ نبی پاک نے فرمایا جڑا بندہ بیت اللہ دی زیارت کر کے آندا ہے اللہ دے گناہوں نو اے معاف کر دیندے نے گناہوں نو اے صاف کر دیندے نے جویں سنارا سونے نو پٹی اندر پا کے محل کچے نو صاف کر دیندا ہے اور اگلی گل سنیا دے نبی پاک دا کلمہ پڑھن والے میرے سونے نبی نے فرمایا جدو بندہ بیت اللہ دی زیارت کر کے آندا ہے ایسا بندہ گناہوں تو اے صاف ہو جاندا ہے جویں اج ہی ماں دے پیٹ اندروں بچہ پیدا ہویا ہے او گناہوں تو پاک بیت اللہ دی زیارت کرن والا بھی اے جی گناہوں تو پاک ہو جاندا ہے دنیا دے اندر بسے ہوئے لوگوں اے او بیت اللہ ہے جتھے ایک نماز پڑھیا اللہ لکھ دا اجر و ثواب عطا کر دیندے نے میں دعا کرنا چاہنا وا اللہ سانو سارے نو بیت اللہ دی حاضری نصیب فرما اے قبولیت دا ویلا آوے ذرا محبت رکھو اللہ سانو سارے نو بیت اللہ دی حاضری نصیب فرما کعبہ تیرا سونا تے سونا تیرا شہر کعبہ تیرا سونا تے سونا تیرا نام تیرے کرم نال آ گیا اج تیرا اے غلام اللہ اوتھے لے جے تے بیت اللہ اندر کھڑے ہو کے اے جملے پڑھنے نے کعبہ تیرا سونا تے سونا تیرا نام تیرے کرم نال آ گیا اج تیرا اے غلام دکھاں دے میری زندگی چ ڈیرا بنا لیا دکھاں دے میری زندگی چ ڈیرا بنا لیا بیماریاں نے جسم وچ بسیرا بنا لیا بیماریاں نے جسم وچ بسیرا بنا لیا چپئی نظر تا کعبہ تیرا سونا تے سونا تیرا نام کعبہ تیرا سونا تے سونا تیرا نام تیرے کرم نال آ گیا اج تیرا اے غلام مسجداں تے ساریاں نے سونے رب دا گھر مسجداں تے ساریاں نے سونے رب دا گھر اے ساریاں مسجداں تے سانوں ہے فخر ہر رب دا گھر ادب والے پاوے اہل حدیث دا ہوئے پاوے دیوبندیاں دا ہوئے پاوے بریلویاں دا ہوئے جنہاں دا بھی اے مسجد کیدا گھر اے سارا ادب کرنا چاہیے یہ نہیں کہنا چاہیے یہ بھابیاں کی مسیحت ہے یہ بریلویاں کی مسیحت ہے یہ دو بندیاں کی مسیحت ہے اسی ادا کیوں رب کریے مسل رب کا گھر یہ اختلاف کرنا مسجداں ساریاں سونے رب دا گھر اے ساریاں مسجداں تے شانوں ہے فخر مسجداں تے مسجداں نہ مسجد حرام کعبہ تیرا سونا تے سونا تیرا نام میں تے یارو غلطا نچوڑ کر لیا میں تے یارو غلطا
چون کر لیا اینا دنیا دے تاجرا نے کی ہور کھل لیا میں تے یارو کل تم چون کر لیا اینا دنیا دے تاجرا نے کی ہور کھل لیا کھٹیا تے سب کچھ اس نے کھٹیا تے سب کچھ اس نے جس پڑھ لیا قرآن کعبہ تیرا سونا تے سونا تیرا نام اپنے دل اندر بیت اللہ دا ادب رکھنے بیت اللہ دا احترام رکھنے تے ہاں کرے گا جڑا بندہ بیت اللہ دا ادب نہیں کرتا اللہ نو اوری پرواہ اے چیچا وطنی اندر ایک ایسا بزرگ ایسا بزرگ انہوں لوگوں نے آخیا کہ بیت اللہ دا حج کر دیا تیرے کو بڑا پیسہ بڑی دولت ہے یہ میں گل سواس سے کی اپنے دل اندر بیت اللہ دے بارے ادب رکھو احترام رکھو مدینے پاک دے بارے دل اندر عزت رکھو وہ چیچا وطنی کے بزرگ نے دوستوں نے آخیا یار بیت اللہ کی زیارت کر کے تیرے کو بڑا پیسے حج کر دیا وہ بدلو کہتا ہے بیت اللہ نال سونا تے میرا اپنا گھر ہے بیت اللہ نال سونا تے میرا اپنا گھر ہے تے دوسری گل یہ ہے میں اوتے نہیں جانا کیوں جڑا اوتے مر جاتا ہے وہ بے وارث ہو کے مر جاتا ہے وہ قوالی وارث نہیں بنتا حالانکہ نبی پاک کی حدیث ہے نبی پاک نے فرمایا جڑا بندہ بیت اللہ کے اندر فوت ہو گیا مدینے پاک اندر فوت ہو گیا قیامت والے دن میں اپنی سفارش کر کے اللہ کو جنت لے کے اللہ سنیا موت آ جانی ہے اللہ جب موت کا وقت قریب آئے سب مدینے پاک اندر لے جائیں کعبے اندر لے جائیں اسی زیارت کرتے ہوئے تو سانو موت آ جائے سارے پنڈ کے بزرگ اوتے زیارت کرنے واسطے گئے بیت اللہ کا طواف کرتے پہلے چوتھا گیڑا سا چوتھا گیڑا میرے اسی دوست لگا رہے ہیں دس کھا کے گرے نے اس سے پہلا کہ انہوں نے موت پا کر یہ نبی پاک نے فرمایا بندہ جس حالت اندر موت ہوئے گا قیامت والے دن اس حالت اندر اٹھایا جائے گا وہ کتنے خوش نصیب نے کہ اللہ پر کتنا خوش نصیب ہے قیامت والے دن وہ جب اٹھے گا تو بیت اللہ کا طواف کر دی اٹھے گا پتا ہے ان کی خوبی کی سی وہ بزرگوں کی خوبی کی سی وہ کسی نہ زیادتی نہیں سر کرتے علم اللہ تعالیٰ نے انہیں اچھی موت سواس سے عطا کی دی ہے کام اچھے ہونا تے آخری وقت اللہ اچھا لے کے ہوتا ہے وہ کاروبار کرتا سی ہر اپنا کام کرتا سی تے کسی نے انہیں کدے زیادتی نہیں سی کی دی نا پتول اندر کبھی نہیں سی کی دی تے حد کرن تو پہلا مرکزی چوک والی مسجد اندر جمعے ٹائم کھڑے ہو کے سارے مجمع کے سامنے کہیں گے میں اللہ کی رضا واسطے معاف کر دیا دے میں بیت اللہ کا حج کرن جا رہا اگر کسی نے میرے کو حساب لینا ہے کسی نے پیسے لینے ہیں تو زیادتی کی دی ہے میں سارے کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ میں نو مارے میرے کو وہ بدلا دے اور کسی نے پیسے لینے پیسے لے لو سب کچھ معاف کروا کے بھی آئے دنیا اندر کسی نے زیادتی نہیں کی دی اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ اندر موت نصیب کر دی آؤ لوگ اگر سوچو فرما دے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ پڑھنے والے آمین اللہ اللہ محبت کرنے والے دیوانیاں پروانے توجہ کرنا تیسرا عمل جی کا ادب کرنا ہے تیسری شخصیت جی کا ادب کرنا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مومن بندے کی عزت کری جائے مومن بندے کا احترام کری جائے نبی پاک دی صحیح حدیث ہے جب کا بندہ ایک مومن بندے کی خدمت کرتا رہتا ہے ایک مومن نال محبت کر لیا ایک محمد نال پیار کر لیا جب تک وہ خدمت کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ یہ پیار کرتے رہتے ہیں تو میرے بندے نہ محبت کر رہے ہیں میں تیرے نہ محبت کرتا ہوں دنیا کے اندر بسی میں لوگ توجہ میری طرف رکھی جاتے پتا ہے مومن بندے کی کن شان ہے مومن بندے کی کن عزت ہے مومن بندے کا کن مقام ہے دھیان کریا دے نبی پاک دی صحیح حدیث ہے میرے مصطفیٰ نے فرمایا اس دنیا دے اندر سب نالوں عظمت والی جگہ بیت اللہ ہے تے مومن دی شان بیت اللہ نالوں بھی زیادہ ہے ایک مومن دی شان بیت اللہ نالوں زیادہ ہے سب نالوں عظمت والی جگہ کیڑی ہے بیت اللہ دی تے مومن دی شان او دے نالوں وی زیادہ ہے تے اسی ظلم کردے ہاں زیادتی کردے ہاں اپنے مومن بھائی دے اودیاں غیبتاں کردے ہاں اودیاں چغلیاں کردے ہاں او دے بارے ہر وقت مندا بولدے ہاں لوکاں نوں اللہ اکبر
ਤੇਰੀਆਂ ਹੀ ਇੰਜ ਦਾ ਬੰਦੇ ਇੰਜ ਦਾ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਅਸੀਂ ਯੂਸੁਫ ਕੋ ਕਿਸੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਖਰਾਬ ਨਾ ਕਰੀਆ ਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਅਗਰ ਇੱਜ਼ਤ ਖਰਾਬ ਕਰੋਗੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਖਰਾਬ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ ਅਗਰ ਮੂਮਿਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੋਗੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰ ਆਓ ਲੋਕੋ ਜਰਾ ਦੋਨੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਨਬੀ ਮੌਤ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਅਗਲਾ ਅਮਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਚੌਥਾ ਅਮਲ ਕਿਤਾਬ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਤਾਬ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਸਿਫਾਤਾਂ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਸਿਹਾਬੀਆਂ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਜਹੰਨਮ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਦੀਨ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਰਾਤ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਨਫੇ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਨੁਕਸਾਨ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਉਹ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਸੁਲਤਾਨ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਿਆ ਦੇ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਇਕਰਾਮ ਕਰਿਆ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਸਾਡਾ ਕੈਸਾ ਅਦਬ ਹੈ ਸਾਡਾ ਕੈਸਾ ਇਕਰਾਮ ਹੈ ਇਹ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਦਿਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਨਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਧਿਆਨ ਕਰਿਆ ਜੇ ਸਾਸੀ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨੇ ਆ ਇੱਕ ਕਮਰ ਹੈ ਉਸ ਕਮਰੇ ਅੰਦਰ ਗੁਨਾਹ ਪਿਆ ਹੈ ਉਸ ਕਮਰੇ ਅੰਦਰ ਫਿਲਮ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਹੈ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਰਾਨ ਪਿਆ ਹੈ ਉਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਧਿਆਨ ਕਰਿਆ ਜੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਗਦਰੀ ਦੇ ਗਾਣੇ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਨੇ ਉਸ ਕਮਰੇ ਅੰਦਰ ਕੁਰਾਨ ਪਿਆ ਹੈ ਉਸ ਕਮਰੇ ਅੰਦਰ ਟੀਵੀ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਧਿਆਨ ਕਰਿਆ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਨਾ ਕਰਿਆ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੁਰਾਨ ਕਵੇਗਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਉਹ ਕਿਤੇ ਇੰਜ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਵਾਸਤੇ ਜਾਈਏ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਕਵੇ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰੱਖ ਗਏ ਮੈਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਫਿਰਮਾ ਦੇਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਚਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਹ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦੇ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗਦਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਜਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿਤੇ ਕੁਰਾਨ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਗਵਾਹੀ ਨਾ ਦੇ ਲਵੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਿਆ ਕਰ ਕਿਤਾਬ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮਨ ਅਹੱਬਾ ਸੁਨਤੀ ਫਕਤ ਅਹੱਬਾ ਨੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੀ ਸੁਨਤ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸੋਹਣੇ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਮੁਕਾਮ ਅਤਾ ਕਰਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਧਿਆਨ ਕਰਿਆ ਦੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਦੀਸ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਇਹ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਹਦੀਸ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੈ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਹਦੀਸ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਸੋਚ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਮੂਮਨ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋਈ ਸੋਚ ਮੰਨੇ ਜਾਂ ਨਾ ਮੰਨੇ ਦਿਲ ਮੰਨੇ ਜਾਂ ਨਾ ਮੰਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਣੇ ਸ਼ਹੀਦ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੁੱਲ ਉਮਤੀ ਯਦਖੁਲੂਨ ਅਲਜੰਨਾ ਇਲਾ ਮਨ ਅਬਾ ਕਾਲੂ ਯਾ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਵਮਨ ਯਾਫਾ ਕਾਲ ਮਨ ਅਤਾ ਅਲਿ ਦਖਲ ਅਲਜੰਨਾ ਵਮਨ ਅਸਾਨ ਫਕਦ ਅਬਾ ਹਦੀਸ ਬੁਖਾਰੀ ਤੋਂ ਪੜ ਕੇ ਸੁਣਾਈਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਉਮਤ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਜਾਏਗੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹਨੇ ਜਾਣ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਐਸੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਬਦਬਖਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ ਜਾਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਹੀ ਕਰੇਗਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੀ ਸੁਨਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕੀਤੀ ਉਹ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੀ ਸੁਨਤ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਣੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀਅਤ ਅੰਦਰ ਲਗਾ ਲਿਆ ਮੇਰੀ ਸੁਨਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੇਰੀ ਹਦੀਸ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜੰਨਤ ਜਾਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ
عزت کرو نبی پاک دی حدیث دی احترام کرو نبی پاک دی سنت دا قیامت والا دن ہوئے گا میرے عزیز دوست کرو نبی پاک سجدے اندر بیٹھ جان گے تے اللہ کولو دعاواں کرن گے اللہ سونیا اے میرا او امتی اے جڑا دنیا تے اپنے کاروبار نو نہیں سی ویندا اپنی عزت نو نہیں سی ویندا اپنے پیسے نو نہیں سی ویندا ایتھے میرا نقصان ہو گیا پیدا ہو گیا ہر وقت ویندا سی تے میری حدیث نو ویندا اے نبی پاک دی سنت تے کس طرح عمل کیتا جائے سجدے اندر نبی پاک پہ جان گے اور ایسے بندے دے حق اندر اللہ دے حضور دعاواں کرن گے اللہ نو منان گے اور نبی پاک نے فرمایا میں سجدے اندر پیا ہوں گا اللہ مجھے ایسے جملے سکھائے گا آج نکل او میرے جملے نبی پاک نے فرمایا زندگی اندر اللہ نے مجھے جملے ادا نہیں کیتے جڑے قیامت والے دن اللہ مجھے جملے سکھائے گا اور جملے پڑھ کے میں اپنے امتیاں دے بارے دعاواں کر کے اللہ نو راضی کراں وہ دن حسرت سجدے کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا دن حسرت سجدے کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا ساری امت دے گناہگاراں تہاڈے مطلب دی گلاں لگی ہے بولیا تے ساری امت دے گناہگاراں سونے گٹ کے سینے لا لینا دن حسرت سجدے کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا اوتھے کل نبیا جد نہ کرنی ساڈے پیر نے اوتھے ہاں کرنی اوتھے کل نبیا جد نہ کرنی میرے پیر نے اوتھے ہاں کرنی کل نبیا اوتھے میرے آقا نوں کل نبیا اوتھے میرے آقا نوں اپنا سردار بنا حسرت سجدے کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا تو شکریہ دوں او چوک چوک اڈیاں لوکی ویکھن گے اے شان والا کون آئے او چوک چوک اڈیاں لوکی ویکھن گے اے شان والا کون آئے جدو پیر ساڈے جدو پیر ساڈے جھنڈا حمد والا بسم اللہ پڑھ کے اٹھا لے او دن حشر تے سجدے کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لے تو جھنڈیا دے ہو کوثر دا ایک حوض او سی اوتے سونا جلوہ فروز او سی اللہ سونے سن نبی پاک دے ہتھاں چوں جامع کوثر نصیب فرمایا پھر کیا ہے ہو بے کوثر دا ایک حوض او سی اوتے سونا جلوہ فروز او سی جینے جامع کوثر دا پی لینا جینے جامع کوثر دا پی لینا اونوں رب دے اپنا بنا لینا حسرت سجدے کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا جنے نبی پاک دے جنت میں جانا اے جملہ سنیا تے بولیا دے میں منیا اے جنت بہو سونی پر اس دن اس تے آرزو سی میں منیا اے جنت بہو سونی پر اس دن اس تے آرزو سی کدوں اس وچ جدوں میرے آقا نے اس وچ جدوں میرے آقا نے اس وچ جدوں میرے مدنی نے سن یاراں ڈیرا لا لینا دن حسرت سجدے کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا اللہ دے کولو نبی پاک دعاواں کرن گے اس بندے دے حق اندر جڑا دنیا تے نبی پاک دی ذات دا بھی احترام کردا رہے نبی پاک دی بات دا بھی احترام کردا رہے جتھے نبی پاک دی بات آ جائے ہر چیز
استقبال کر دیا کرو نبی پاک دی عزت کا خیال کریا کرو نبی پاک دی سنت احترام کریا کرو اللہ دے حضور دعائیں اللہ عمل دی توفیق نصیب فرمائے اللہ پوری زندگی سانو قران و حدیث کے مطابق گزارن دی توفیق نصیب فرمائے رب علینا جل جلالہ